سجدہِ رف میں کیا قتل ولی اللہ کو بیت اللہ میں مارا ہے اسد اللہ کو جس کو ضربت یہ لگی وہ تھا علی شیر خدا وہ تھا ارکان الہدا بخدا تحت دمد واللہ ارکان الہدا شیر خدا وہ علی جو کہ رہا کن فیکن کا محرم جسے توحید کا لہرایا جہاں میں پرچم اس کا رتبہ ہے جدا وہ ہے ہم نام خدا کیا کہوں اس کے سوا دمد و اللہ ارکان الہدا شیر خدا دمد و اللہ ارکان الہدا ایسا آفت کے کرے جس کو عبادت سجدہ عبد ایسا جسے معبود سمجھ لے دنیا مظہر نور خدا نور حق نور بقا ہے علی کا چہرہ دمد و اللہ ارکان الہدا شیر خدا دمد و اللہ ارکان الہدا شیر خدا یا علی شیر خدا یا علی شیر خدا یا علی خانہِ رکہ مکی کون علی کے جیسا عرش پر فرش نشی کون علی کے جیسا وید اللہ علی عین اللہ علی بالیقی وجہ اللہ دمد و اللہ ارکان الہدا شیر خدا دمد و اللہ ارکان الہدا شیر خدا نوح خان جس پہ ہوئی مسجد کوفہ کی عذاب اور وہ دیتا رہا فستو بے رب کا بیان یہ ہے راوی نے لکھا ایک قیامت تھی بقا تھی نمازوں کی بقا دمد و اللہ ارکان الہدا شیر خدا دمد و اللہ ارکان الہدا شیر خدا یا علی شیر خدا یا علی شیر خدا علی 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 چند دن گزرے تھے گزری تھی جہاں سے زہرا روکے کلثوم نے زینب نے کہا اے بابا روئے جبریل امین ہو کے حسنین حزین پڑھ رہے تھے نوحا دمد و اللہ ارکان الہدا شیر خدا دمد و اللہ ارکان الہدا شیر خدا یا علی شیر خدا یا علی شیر خدا علی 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 ہے یہی باخدا سلمان عقیدہ اپنا کوئی عبادت نہ ہوئی جو ہو ولایت سے جدا یہی میسم نے کہا یہی بوزر نے کہا یہی قمبر نے کہا دمد و اللہ ارکان الہدا شیر خدا دمد و اللہ ارکان الہدا شیر خدا یا علی شیر خدا یا علی شیر خدا علی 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 علی